हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से 1000 साल पहले एक शख्स ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम एक अजीब ख़त लिखा और अपनी औलाद को वसीयत की कि यह ख़त नस्ल दर नस्ल मुंतकिल करते हुए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक लाज़मन पहुँचाना है। चुनांचे जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, एक शख्स वो ख़त लेकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखते ही फरमाया, 1000 साल पुराना ख़त लेकर आए हो ना। ख़त खोला तो उसमें लिखा था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन 5000 साल कम व बेश पुरानी बात है। मुल्क यमन पर असद तुब्बान हमीरी नामी बादशाह की हुकूमत थी। चूँकि यमन की ज़बान में बादशाह को तुबा कहा जाता था, इसलिए तारीख़ में बादशाह तुबा अव्वल यानी पहला बादशाह और तुबा हमीरी के नाम से मशहूर हुआ। एक मरतबा तुबा अपने वज़ीर के साथ सैर पर निकला। तकरीबन 1,13,000 पैदल चलने वाले और 1,30,000 घड़सवार भी उसके हमरा थे। जिस शहर में ये काफिला पहुंचता, लोग खैबत और ताजुब के मारे बहुत इज्जत और एहतराम से पेश आते थे। इस सफ़र के दौरान तुबा पर शहर से 10 उलमा मुंतखब करके अपने काफिले में शामिल कर रहा था। यूं कई शहरों की सैर के बाद तकरीबन 4000 उलमा तुबा की काफिले में जमा हो गए। जब भी काफिला शहर मक्का पहुंचा तो वहां के लोगों ने उसकी ज़रा भी आओ-भगत ना की। ये देखकर तुब्बा को बहुत गुस्सा आया। उसने वज़ीर को बुलाकर उसकी वजह पूछी तो वो बोला, बादशाह सलामत, यहाँ के लोग बहुत अजीब व गरीब हैं। इस शहर में एक इमारत है जिसका नाम काबा है। ये लोग उस इमारत में शैतान और बुतों को पूजते हैं। ये सब सुनकर तुब्बा ने दिल ही दिल में फैसला किया कि वो मक्का के आदमियों को कत्ल करके औरतों और बच्चों को कैदी बना देगा और साथ ही काबा को भी गिरा देगा और फिर काबा का नाम खरबा यानी वीरान जगह हो जाएगा। खुदा का करना ये हुआ कि ये ख्याल आते ही तुब्बा के सर में शदीद दर्द शुरू हो गया, जबकि उसकी आंख, कान, नाक और मुंह से बदबूदार पानी बहने लगा, जिसकी वजह से इतनी सरान पैदा हो गई कि तुब्बा के पास एक लम्हा ठहरना किसी अजाब से कम ना था। वज़ीर ने तबीबों और हकीमों से मशवरा किया, मगर कोई भी तुब्बा का इलाज दरियाफ्त ना कर सका। तबीबों का कहना था कि ये कोई आसमानी मामला लगता है जिसको टालना हमारे बस की बात नहीं। बीमारी ने तुब्बा की नींद उड़ाकर रख दी थी कि अचानक रात के एक पहर एक आलिम साहब वज़ीर के पास आए और राजदारी से फरमाने लगे, अगर बादशाह मेरे सवाल का सच जवाब देने को तैयार हो जाए तो मैं उसका इलाज कर सकता हूँ। वज़ीर ने यह बात तुब्बा को बताई तो वो फ़ौरन राज़ी हो गया। चनांचे जब आलिम साहब तुब्बा के पास पहुँच गए, जहाँ इन दोनों के अलावा कोई ना था, तो उन्होंने पूछा, बादशाह सलामत, सच बताओ, काबा के मुतालिक तुम्हारे दिल में क्या बात है? तुब्बा जो बीमारी की वजह से मुकम्मल निढाल था, फ़ौरन अपने बुरे इरादे आलम साहब को बयान करने लगा, जिसे सुनकर वो बोले, तुम्हारी बीमारी की वजह यही बुरी नीयत है। ये बात याद रखो कि काबा का मालिक छुपी हुई बातों को भी जान लेता है, इसलिए अपने दिल से बुरे ख्यालात निकाल दो, इसी में तुम्हारा भला है। तुब्बा मरता क्या ना करता फ़ौरन बुरे इरादों से तायब हो गया और अभी आलम साहब गए भी ना थे कि वो बिल्कुल ठीक हो गया। आलम साहब की बात अपनी आंखों से दुरुस्त होती देखकर तुब्बा रब पाक पर ईमान ले आया और दीन इब्राहिमी पर कायम हो गया। फिर उसने काबा की ताज़ीम के लिए 7 खलाफ भी तैयार करवाए। इससे पहले कभी किसी ने काबा पर खलाफ नहीं चढ़ाया था। इसके बाद तुब्बा शहर मक्का के रहने वालों को काबा की हिफाजत का हुक्म देकर मदीना शरीफ की तरफ चल पड़ा। मदीना तैयबा में इन दिनों आबादी ना थी। पानी के एक चश्मे के अलावा यहाँ ज़िंदगी की कोई आसार नहीं थे। तुब्बा के काफिले ने वहाँ पहुँचकर इसी चश्मे के पास पड़ाव डाला। यहाँ क़याम के दौरान तकरीबन 4000 उलमा का आपस में एक मशवरा हुआ, जिसके बाद उनमें से 400 उलमा ने यह फैसला किया कि वो जब तक जिंदा है किसी कीमत पर इस जगह यानी मदीना तैयबा की सरजमीन को छोड़कर नहीं जाएंगे, चाहे तुब्बा उन्हें जला डाले या मार डाले। तुब्बा को यह बात पता चली तो बहुत हैरान और परेशान हुआ। उसने वजह मालूम करने के लिए वज़ीर को भेजा तो उलमा ने फरमाया, एक नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे जिनका नाम मोहम्मद होगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनकी वजह से काबा और मदीना तैयबा को इज्जत नसीब होगी। वो हक के इमाम होंगे, जुल्फ़िकार नामी उनकी तलवार होगी। ऊँटनी पर सवारी फरमाएंगे, मिंबर पर खड़े होकर लाठी हाथ में लिए खुतबा इरशाद फरमाएंगे।
قرآن عطا کر کے ان کی شان کو اور بڑھایا جائے گا، اور جب قیامت کا دن ہوگا تو ان کے سر پر حمد کا تاج اور ہاتھ میں حمد کا جھنڈا ہوگا۔ وہ لوگوں کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دیں گے، ولادت شریف مکہ میں ہوگی اور ہجرت سے مدینہ منورہ کو نوازیں گے۔ وہ شخص یقیناً سعادت مند ہوگا جو ان کے زمانے میں ہوگا اور ان پر ایمان لائے گا۔ اسی لیے ہم اس امید پر یہاں مرتے دم تک رہنا چاہتے ہیں کہ یا تو ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار گوہر بار کی حاضری نصیب ہو جائے یا ہماری اولاد اس سعادت سے بہرہ مند ہو جائے۔ وزیر کی زبانی ماجرا معلوم ہونے کے بعد طبا نے سوچا کیوں نہ میں بھی ان 400 علماء کے ساتھ 1 سال تک یہی ٹھہر جاؤں، ہو سکتا ہے اس عرصے میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار نصیب ہو جائے۔ اس خیال سے طبا نے بھی وہی قیام کر لیا اور 400 علماء کے رہنے کے لیے 400 گھر بنوائے، ان کی شادیاں کروائیں اور خوب مال و دولت بھی دیا۔ 1 سال انتظار کے بعد جب طبا کا وہاں سے جانے کا ارادہ ہوا تو اس نے بارگاہ رسالت میں پیش کرنے کے لیے ایک خط لکھا جس کا عنوان اور مضمون کچھ یوں تھا: طبا الاول ہمیری بن ودہ کی طرف سے 2 جہان کے رب کے رسول اور سب سے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، یہ خط اللہ کی امانت ہے، جس کو ملے وہ اس کے مالک تک پہنچائے۔ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ پر اور قرآن مجید پر ایمان لاتا ہوں، آپ کے دین اور سنت کو اپناتا ہوں، آپ کی اور ہر چیز کے رب پر ایمان لاتا ہوں اور جو شریعت آپ لائیں گے اسے بھی قبول کرتا ہوں۔ اگر میں آپ کی صحبت کا شرف پانے میں کامیاب ہو گیا تو یہ مجھ پر رب کا انعام ہوگا، اور اگر یہ سعادت مجھے نہ مل سکی تو آپ قیامت کے دن مجھے بھولیے گا نہیں، رب کی بارگاہ میں میری شفاعت کیجیے گا۔ میں آپ کا فرمانبردار امتی ہوں اور آپ کی تشریف آوری سے قبل ہی آپ کی پیروی کرنے والا ہوں۔ میں آپ اور آپ کے والد ابراہیم علیہ السلام کے دین پر ہوں۔ یہ خط لکھنے کے بعد طبا نے اس پر اپنی سنہری مہر لگائی جس پر یہ عبارت نقش تھی: پہلے اور بعد حکم اللہ ہی کا ہے، اور اس دن ایمان والے اللہ کی مدد سے خوش ہوں گے۔ پھر جن عالم صاحب نے طبا کی اصلاح کی تھی، طبا نے یہ خط انہی کے سپرد کر دیا اور وصیت کی اگر آپ کی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو تو یہ خط ان تک پہنچائے، اور اگر ملاقات نہ ہو تو آپ کی اولاد یا اولاد کی اولاد اس خط کو بحفاظت بارگاہ رسالت میں پہنچائے۔ اس کے بعد طبا مدینہ منورہ سے ہند کے شہر خلصان چلا گیا اور وہاں اس کا انتقال ہو گیا۔ طبا کے انتقال سے تقریباً 1000 سال بعد مکی مدنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی۔ 53 سال مکہ مکرمہ کو نوازنے کے بعد پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کا ارادہ فرمایا۔ اس ہجرت میں مسلمانوں کی مدد کرنے والے مدینہ طیبہ کے مسلمانوں کو انصار کہا جاتا ہے۔ یہ انصار انہی 400 علماء کی اولاد سے تھے اور 1000 سال سے نسل در نسل خط کی حفاظت کرتے آ رہے تھے۔ جب انصار کو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ تشریف آوری کا ارادہ معلوم ہوا تو ان میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ انہوں نے بارگاہ رسالت میں طبا کا خط پہنچانے کے لیے آپس میں مشاورت کی۔ اس مجلس مشاورت میں صحابہ رسول حضرت سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے جو مکہ سے ہجرت کر کے یہاں پہنچے تھے۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ کسی بااعتماد آدمی کو یہ خط دیا جائے جو بحفاظت اسے بارگاہ رسالت میں پہنچا سکے۔ چنانچہ وہ خط ابو لیلہ انصاری کی سپرد کر دیا گیا جو بعد میں ایمان لے آئے تھے۔ اس کے بعد ابو لیلہ انصاری خط لے کر مکہ جانے والے راستے پر نکل پڑے۔ سفر کے دوران جب قبیلہ بنو سلیم پہنچے تو وہاں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر تھے۔ ابو لیلہ انصاری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی ابو لیلہ انصاری کو دیکھا تو پکارا: انتا ابو لیلہ، یعنی تو ابو لیلہ ہے؟ انہوں نے عرض کیا: جی ہاں۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیب کی خبر دیتے ہوئے ارشاد فرمایا: تیرے پاس ہی طبا الاول کا خط ہے۔ اتنا سننا تھا کہ ابو لیلہ انصاری حیران رہ گئے اور انہیں تعجب ہوا کہ یہ کون شخصیت ہے جو میرا نام بھی جانتے ہیں اور میرے یہاں آنے کے مقصد سے بھی واقف ہیں۔ اس لیے عرض کی: آپ کو نہیں فرمایا انا محمد، یعنی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں؟ پھر فرمایا: خط لاؤ۔ یہ سن کر ابو لیلہ انصاری نے اپنا تھیلا کھولا اور طبا انصاری کا تقریباً 1000 سال پرانا مہر لگا ہوا خط بارگاہ رسالت میں پیش کر دیا۔
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط پڑھ کر سنانے کا حکم دیا۔ جب خط سنا دیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار فرمایا، یعنی نیک بائی کو خوش آمدید۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو لیلہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ شریف کی طرف لوٹ جانے کا حکم دے دیا۔ ابو لیلہ انصاری جب مدینہ منورہ پہنچے تو انہوں نے بارگاہ رسالت میں خط پہنچانے کی روایات سنائی، جسے سن کر لوگوں نے اپنی استطاعت کے مطابق ابو لیلہ انصاری کو انعام و اکرام سے نوازا۔ اس کے بعد جب مدنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے طلع البدر علینا کی صداؤں میں مدینہ کی سرزمین پر قدم رکھ کر اسے ہمیشہ کے لیے مدینہ طیبہ بنایا تو ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے یہاں قیام فرمائے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری اونٹنی کو چھوڑ دو، جہاں اللہ کا حکم ہوگا وہاں یہ رک جائے گی۔ چنانچہ اونٹنی چلتے چلتے صحابی رسول حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے آگے رک گئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی عالم صاحب کی اولاد میں سے تھے جنہوں نے طبا کی اصلاح کی تھی، اور آپ کا مکان وہی مکان تھا جو طبا نے خاص پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنوایا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔